حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اذا دخل رمضان وفتحت ابواب السماء، جب رمضان کا مہینہ آ جاتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. وفی روایت فتحت ابواب الجنہ، اور ایک روایت میں یہ ہے کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. وغلقت ابواب جہنم، اور حضور نے فرمایا جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جس نے رمضان کے روزے رکھے ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے یقین کے ساتھ، اس کے سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے. آقا نے کیا فرمایا؟ من قام رمضان، جس نے رمضان المبارک کی تراویح ادا کی، غفر ایمانم واحتسابا، ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے فرمایا اس کے گناہ بھی معاف کر دیے جاتے ہیں. ومن قام لیلۃ القدر ایمانم واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، فرمایا جس نے لیلۃ القدر کی رات قیام کیا ایمان اور ثواب کی نیت سے، اس کے تمام گناہ بھی پچھلے معاف کر دیے جاتے ہیں.